اقبال کہتا ہے کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہیں پردے، کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہیں پردے، پیران کلیسا کو کلیسا سے اٹھا دو. اب اس میں ترمیم کر دوں، آپ دعا کریں کہ اللہ توفیق دے. کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہے پردے، کیوں خالق و مخلوق میں حائل رہے پردے، قبروں سے بزرگوں کی مجاور کو بھگا دو. نب گئی، قبروں سے بزرگوں کی مجاور کو ایک قبر کی زلفاں بڑھا کے آفیشل سٹائل بنا کے وہ بزرگوں کی خدمت کریا کرو. بادشاہ کچھ لے کے آسو تے کچھ لے کے جاسو، بدبختو خالی ہاتھ آسو تے خالی ہاتھ. یہ پتہ نہیں کیڑی آیا ترجمہ ہے. اس دن کراچی میں ایک شعر میں ترمیم ہوئی، وہ بھی اقبال کے، کہ ہاں میں نے کہا، اقبال کہتا ہے وہ فریب خوردہ شاہی جو پلا ہو کرگسوں میں، وہ فریب خوردہ شاہی کے پلا ہو کرگسوں میں، اسے کیا خبر کہ کیا ہے رہو رسم شاہ بازی. میں نے اس میں ترمیم کی کہ وہ فریب خوردہ ملا کے پلا ہو گیارہویں میں، وہ فریب خوردہ ملا جو پلا ہو گیارہویں میں، اسے کیا خبر کہ کیا ہے رہو رسم سرفروشی. قوم کی نظرانوں پہ پلنے والے ان مذہبی بلڈوزروں کو کیا پتا کہ بالا کوٹ کی تاریخ کیا ہے، انہیں کیا پتا کہ شاملی کی تاریخ کیا ہے، انہیں کیا پتا کہ شاملی کی تاریخ کیا ہے. راہ حق میں جان دینے کا سلیقہ سیکھنا ہو تو شیخ الہند محمود الحسن کی سیرت کا مطالعہ کرو. راہ حق میں مار کھانے کا ظرف حاصل کرنا ہو تو اسماعیل شہید کی سیرت کا مطالعہ کرو. پشاور کے روشن ضمیروں برے صغیر میں دو طبقے چلتے رہے چل رہے ہیں اور شاید آئندہ بھی چلتے رہیں گے. کچھ دین کے نام پہ مال کھانے والے، کچھ دین کے لیے مار کھانے والے.